मंगोलों की गुलामी में रहने वाला वो बच्चा जब बड़ा हुआ तो उसने मंगोलों को खून में नहला दिया। उसने मंगोलों को एक ऐसी शिकस्त दी कि उसके बाद वो किसी इस्लामी मुल्क की तरफ दोबारा हमला करने की जुर्रत ना कर सके और अपने वतन मंगोलिया भाग गए। तारीख उसे फतुहात के बाप के नाम से याद करती है। नाजरीन, मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज वो कौन लोग थे। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं एक अजीम इस्लामी कमांडर और सिपा सालार रुकनुद्दीन बैबरस की हालात ज़िंदगी के बारे में एक इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। 13वीं सदी के वक्त में मंगोल आंधी शहरों और रियासतों को तबाह बर्बाद करते हुए आगे बढ़ रही थी। ये सदी मुसलमानों के लिए इंतहाई पुरआशोब सदी थी। सन 1258 में मजबूत इस्लामी मरकज़ बगदाद मुसलमानों के खून में नहला दिया गया। खिलाफत अब्बासिया के आखिरी खलीफा मुतासम बिल्ला को दर्दनाक मौत से हमकिनार कर दिया गया। पूरी उम्मत मुस्लिमा में फ़कत आहें और सिसकियाँ थीं। कोई इस्लामी ममलकत मंगोलों के मुकाबले की ताकत नहीं रखती थी। बुखारा, समरकंद और बल्ख जैसे अजीम शहर तबाह बर्बाद हो चुके थे। सिर्फ शाम, मिस्र और हिजाज मुक़द्दस यानी मक्का और मदीना में इस्लामी हुकूमतें बची थीं जो कि मंगोलों के निशाना पर थीं। आखिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों की फरियाद सुन ली और एक ऐसा मर्द हुर पैदा किया जिसने मंगोलों के दांत खट्टे करके उनको इबरतनाक शिकस्त दी और इस्लामी सियासत और हुकूमतों को बका बख्शी। अल्लाह के इस शेर को तारीख में रुकनुद्दीन बैबरस के नाम से याद किया जाता है। 19 जुलाई सन 1217 ईस्वी को जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह के एक दरबारी के यहाँ एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम महमूद रखा गया। किसी वजह से ख्वारज़म शाह उस दरबारी से नाराज़ हो गया तो उसने उसे कैद में डाल दिया। उस ज़माने में ख्वारज़म शाह और मंगोलों के दरमियान मुख्तलिफ महाजों पर जंग जारी थी। सन 1221 ईस्वी में ख्वारज़म रियासत मंगोलों की बर्बरियत का निशाना बनी। तबाही के बाद मंगोलों ने ख्वारज़म पर कब्जा कर लिया। औरतों, बच्चों और जवानों को गुलाम बना लिया गया। इन गुलाम बच्चों में महमूद भी शामिल था। जंजीरों में जकड़े हुए इस बच्चे को देखकर कौन कह सकता था कि मंगोलों की गुलामी में आया हुआ ये बच्चा बड़ा होकर मंगोलों को ही उनके खून में नहला देगा। मुख्तलिफ हाथों में बिकता हुआ वो बच्चा मिस्र पहुंचा और वो बिकते बिकते मिस्र की एक खातून फातिमा की तहवील में आ गया। फातिमा का एक बेटा फौत हो गया जिसका नाम बैबरस था। फातिमा ने महमूद को अपना बेटा बना लिया और उसका नाम अपने बेटे के नाम पर बैबरस रख दिया। फातिमा का एक भाई अमीर मिस्र स्वाले नजमुद्दीन के दरबार से मुंसलिक था। वो बैबरस को ले गया। सुल्तान ने बैबरस को अपने कफालत में ले लिया। तरबियत के बाद वो सुल्तान की ज़ाती फ़ौज का हिस्सा बन गया। अब उसका नाम रुकनुद्दीन बैबरस था। बहुत जल्द बैबरस शाही फ़ौज का सिपा सालार बन गया। जबकि दूसरी तरफ सुल्तान साले नजमुद्दीन की वफ़ात के बाद सैफुद्दीन कुतुज़ ने मसनद इक़्तिदार संभाली। बैबरस के दिल में मंगोलों के बारे में नफरत आग की तरह भड़क रही थी। बैबरस कमाल दर्जे का फौजी माहिर और दलेर सिपा सालार था। रुकनुद्दीन बैबरस अकेला ही जासूसी की मुख्तलिफ मुहिम्मात पर निकल जाता और दुश्मन के इलाकों और बाद दफ़ा कलों के अंदर की मालूमात भी हासिल कर लेता। उस वक्त मिस्र पर ममलूक हुकूमत कायम थी। ममलूक हुकूमत असल में गुलामों पर मुश्तमिल हुकूमत थी, जिस तरह बर्रे सगीर में ख़ानदान गुलामा की हुकूमत थी। मंगोल बगदाद की फतह के बाद मजीद वहशी हो चुके थे। हलाकू खान का अब अगला हदफ शाम और दमिश्क था। बहुत छोटी सी मुज़ाहमत के बाद मंगोलों ने दमिश्क को फतह कर लिया। ज़ाहिरी तौर पर कोई ताकत नज़र नहीं आती थी जो मंगोलों का रास्ता रोक सकती और मंगोल अब आखिरी मुस्लिम ममलकत मिस्र को फतह करके मक्का और मदीना को अपना हदफ बनाना चाहते थे। मगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कुछ और ही मंजूर था। रुकनुद्दीन ने बर वक्त मंगोलों की चाल और हदफ को समझ लिया
اور اس کے خلاف تیاریاں شروع کر دی۔ آخر 3 دسمبر سن 1260 عیسوی کو ہلاکو خان 3 لاکھ کا لشکر لے کر مصر کی طرف روانہ ہوا، جبکہ دوسری طرف بیبرس کی فوج کی تعداد محض 20,000 تھی۔ ہلاکو خان نے عین جالوت کے میدان میں اپنا پڑاؤ ڈالا۔ بیبرس نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان مبارکہ کو پیش نظر رکھا، جس میں آپ نے فرمایا کہ جو لوگ اپنی زمین کے وسط میں حملہ آوروں کا مقابلہ کریں گے وہ بے عزت ہوں گے۔ اس لیے بیبرس نے شہر سے باہر نکل کر دشمن کا مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا اور عین جالوت کی وادی میں منگولوں کو آ لیا۔ ناظرین، عین جالوت پہاڑوں سے گھری ہوئی ایک وادی ہے جہاں حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت نامی ایک جابر حکمران کو شکست دی۔ دونوں فوجوں میں عددی لحاظ سے بہت واضح فرق تھا۔ ظاہراً مسلمانوں کی شکست یقینی تھی، پھر اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہوا جس سے مسلمان فوج کے حوصلے کئی گنا بڑھ گئے۔ ہوا کچھ یوں کہ اسی دوران منگولوں کے شہنشاہ اور ہلاکو خان کے بھائی منگو خان کا منگولیا میں انتقال ہو گیا۔ ہلاکو خان اپنی فوج کا بڑا حصہ اپنے ساتھ لے کر منگولیا واپس چلا گیا اور جاتے ہوئے بقیہ فوج کی کمانڈ قطبغہ کو دے گیا۔ اب دونوں فوجوں کی تعداد تقریباً برابر تھی۔ قطبغہ نے سلطان سیف الدین قطز کو ایک غرور اور تکبر بھرا خط لکھا اور اس میں لکھا کہ ہم نے زمین کو تاراج کیا، بچوں کو یتیم کیا اور لوگوں کو سزا کے طور پر قتل کیا، ان کے سرداروں کی عزتوں کو خاک میں ملا دیا۔ تم کیا سمجھتے ہو کہ ہم سے بھاگ نکلو گے؟ کچھ ہی دیر بعد تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ تمہاری طرف کیا آ رہا ہے۔ سلطان قطز نے کہا کہ اللہ کی مدد شامل حال ہو تو لڑنا ہم بھی جانتے ہیں۔ اس پر قطبغہ کے ایلچی نے گستاخانہ انداز میں کہا کہ تم اپنی موت کو دعوت دے رہے ہو۔ اس کی اس گستاخی پر سلطان قطز نے ان سفیروں کو سر قلم کر کے ان کی لاشیں شہر میں لٹکا دیں اور قطبغہ سمجھ گیا کہ اس کا مقابلہ کسی عام فوج سے نہیں۔ اب منگول اور مصری فوج آمنے سامنے تھی۔ سلطان قطز بھی بیبرس کے ساتھ اپنی فوج کی حوصلہ افزائی کے لیے میدان جنگ میں موجود تھا۔ پھر ایک خونی مارکہ کا آغاز ہوا۔ بیبرس نے اپنی فوج کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا، ایک دایاں حصہ، دوسرا بایاں اور ایک وسطی، جبکہ چوتھے حصے کی فوج کو وادی کی گھاٹیوں میں چھپا دیا گیا، جبکہ منگول فوج وادی کے باہر کھلے میدان میں تھی۔ بیبرس اپنی حکمت عملی کے تحت کسی بھی طرح منگول فوج کو وادی کے اندر لے کر آنا چاہتا تھا۔ جنگ کا آغاز ہوا۔ دونوں فوجیں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کے لیے پورا زور لگا رہی تھیں، مگر منگولوں کا پلڑا بھاری ہوتا چلا جا رہا تھا اور آخر مصری فوج کے دائیں جتھے نے پسپائی اختیار کر لی۔ منگول فوج بھی ان کے تعاقب میں تھی۔ پھر کیا ہوا؟ منگول فوج وادی کے اندر پہاڑوں میں گر چکی تھی۔ چھپے ہوئے دستے نے حملہ کیا اور منگولوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا۔ منگول اس آفت کے لیے تیار نہ تھے، وہ الٹے قدموں بھاگ کھڑے ہوئے۔ اب پلڑا اسلامی فوج کے حق میں تھا۔ کچھ ہی دیر میں منگولوں کی بڑی تعداد ماری جا چکی تھی۔ قطبغہ مارا جا چکا تھا۔ ہزاروں کی تعداد میں منگول فوجی گرفتار کر لیے گئے۔ جو فوجی بھاگ سکے وہ شام پہنچ گئے۔ اب مسلمانوں کی فتح کی خبریں ہر طرف پھیل چکی تھیں۔ منگول قبضے والی اسلامی ریاستوں اور علاقوں کے اندر بھی عوام باہر نکل آئے اور منگول فوجیوں پر ٹوٹ پڑے۔ شام میں پہنچنے والے منگول فوجی بھی مارے گئے۔ اس طرح تمام منگول فوجی یا تو مارے گئے یا پھر گرفتار ہوئے۔ تاریخ گواہ ہے کہ اس کے بعد منگول پھر دوبارہ کسی اسلامی ریاست پر حملے کی جرأت نہ کر سکے۔ مارکہ عین جالوت سے واپسی پر سلطان سیف الدین قطز پر اصرار طور پر قتل ہو گیا اور رکن الدین بربرس نے مصر کا اقتدار سنبھال لیا۔ منگولوں کا منہ توڑنے کے علاوہ بیبرس نے اور بہت سے مارکے سر کیے۔ سن 1262 میں خلیفہ ظاہر باللہ کا ایک بیٹا ابو القاسم احمد کسی طرح منگولوں کی قید سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا اور وہ مصر پہنچ گیا۔ بیبرس اسے قاہرہ لے آیا
اور اس کے ہاتھ پر بیعت کر کے 3 سال سے ختم خلافت کو دوبارہ بحال کر دیا۔ گو کہ یہ خلافت محض ایک علامتی خلافت تھی۔ صلیبی جنگوں کے سلسلہ میں سن 1271 میں برطانوی کمانڈر شاہ ایڈورڈ کی قیادت میں 9ویں صلیبی جنگ کا آغاز ہوا، جس میں رکن الدین بابرس نے فتح پائی اور اس طرح پونے 200 سال سے جاری صلیبی جنگوں کا خاتمہ ہوا۔ آج بھی یورپ کے صلیبی رکن الدین بابرس کو صلاح الدین ایوبی ثانی کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ آخر 1 جولائی کو بابرس کا انتقال ہو گیا اور اسے شام میں ہی سپرد خاک کر دیا گیا۔ رکن الدین بابرس نے تاریخ کا دھارا بدل کر رکھ دیا۔ ناظرین، ہمیں یہ اعتراف کرنے میں کوئی عار نہیں کہ زمانے اور امت مسلمہ نے سلطان رکن الدین بابرس کو وہ مقام اور اہمیت نہیں دی جس کا وہ حقدار تھا۔ یقیناً ایسے ہی اللہ کے شیروں کی وجہ سے اسلام کو استحکام ملا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔